جامعہ فاطمہ نسوہ اسلامک ایجوکیشن انگلش میڈیم سکول کا چوتھا سالانہ کاریکرم غالب انسٹیٹیوٹ میں منایا گیا. مدرسے کی لڑکیوں نے تعلیمی تقریر کی جس سے لوگ کافی پربھاوت ہوئے. نعت و دینی تقریر کرنے میں اچھا پردرشن کرنے والی بچیوں کو انعام بھی دیا گیا. اس مدرسے کا زیادہ زور لڑکیوں کی شکشا پر بھی ہوتا ہے. کاریکرم میں آپ کے نیتا دلیپ پانڈے, دلی پولیس کے جوائنٹ کمشنر اجے چودھری اور دلی سرکار میں کھادیہ آپورتی منتری عمران حسین بھی موجود رہے. کہتے ہیں کسی کے اندر ہنر ہو